सबक नंबर 20 एक मकड़ा और मक्खी जमात हफ्तुम मज़मून उर्दू। प्यारे बच्चों, पिछली वीडियो में हमने पहली बात जान पहचान और किरदार के बारे में मालूमात हासिल की। आइए आज हम इस वीडियो में इस ड्रामे को पढ़ेंगे और समझेंगे। तो चलिए हम सबक पढ़ना शुरू करते हैं। खाला मकड़ी, ऐ मेरे प्यारे भांजे। मकड़ा, अरे खाला जान, आज इधर कहाँ से? खाला मकड़ी, क्या मुझे देखकर खुश नहीं हुए? मकड़ा, बहुत खुश हूँ खाला जान, बहुत खुश हूँ। फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? खाला मकड़ी, 2 दिन से भूखी हूँ। मेरा घर ऐसी जगह है जहाँ दूर दूर तक कोई मक्खी नज़र नहीं आती। आज भूख से बेताब होकर तुम्हारे पास आई हूँ। मुझ बुढ़िया को तो बस मक्खी की एक टांग ही काफ़ी है। थोड़ा सा सर भी दे दो तो प्यारे भांजे, ये तुम्हारी मेहरबानी होगी। मकड़ा, कानों पर हाथ रखते हुए, खाला जान, यहाँ जब मक्खी ही नहीं तो फिर मक्खी की टांग और सर कहाँ? खाला मकड़ी, भांजे, मुझ बुढ़िया को क्यों बेवकूफ़ बनाते हो? तुम्हारा घर तो ऐसी जगह है कि अल्लाह झूठ ना बुलवाए, रोज़ दर्जन भर मोटी ताज़ी मक्खियाँ आ जाती होंगी। मकड़ा, खाला जान, वो पुराने वक्तों की मक्खियाँ थीं जो चुपचाप हमारे घर में आ जाती थी। नए ज़माने की मक्खियाँ बड़ी चालाक हो गई हैं। वो मकड़ों के घरों में झांकती तक नहीं, इठलाती भिन भिनाती दूर से गुजर जाती हैं। खाला मकड़ी, ये ना कहो प्यारे भांजे, मक्खियाँ तो हमेशा बेवकूफ़ ही होती हैं। तुम अपनी खाला को भूखों मारना चाहते हो तो ये और बात है। मकड़ा, खाला, आपसे क्या पर्दा, मैं भी 2 दिन से भूखा हूँ। खाला मकड़ी, अरे तुम भी भूखे हो? मकड़ा, हाँ खाला जान। खाला मकड़ी, हाय कैसा बुरा ज़माना आ गया है। मक्खियाँ इतराती फिर रही हैं और मकड़े बेचारे भूखे बैठे हैं। भांजे, क्या 2 दिन से एक मक्खी भी इधर से नहीं गुजरी? मकड़ा, खाला जान, अभी अभी एक मक्खी इधर से गुजरी थी। खाला मकड़ी, तो तुमने उसे अपने घर में आने की दावत नहीं दी? मकड़ा, वो तो इधर रुकी ही नहीं, गीत गाती हुई चली गई। खाला मकड़ी, तुमने उससे कुछ कहा नहीं? मकड़ा, नहीं। खाला मकड़ी, माथे पर हाथ मारकर, कैसा अहमक भांजा दिया है अल्लाह ताला ने। अरे जब वो आई थी तो उससे कहते, ऐ बीबी रानी, रोज़ इधर से गुजरती हो, कभी मेरी कुटिया को भी रौनक बख्शो, वगैरह वगैरह। मकड़ा, अच्छा अब कहूँगा। खाला मकड़ी, एक तरफ कान लगाकर, अरे भांजे, ये भी भी की आवाज़ कैसी है? मकड़ा, शायद वही गाने वाली मक्खी है। खाला मकड़ी, तो मैं छुप जाती हूँ। देखो भांजे, अक्लमंदी से काम लेना, होशियारी से बात करना, मजाल है जो वो ना फंसे। खाला मकड़ी बाएं दरवाजे का पर्दा हटाकर निकल जाती है। मक्खी आती है। छोटे खदो खामत की लड़की, शलवार और ख़मीस पहने हुए, सिया रंग का दुपट्टा जो सर से होकर कमर तक जाता है और कमर के गिर्द लपेट दिया गया है, सर पर काली टोपी, हाथ हमेशा मलती रहती है, नाचती कूदती हुई दाएं दरवाजे से दाखिल होती है। मकड़ा उसे देखता है और दोनों बाहें ऊपर उठाकर उससे मुखातिब होता है। मकड़ा, मैंने कहा बीबी रानी ज़रा सुनो तो। मक्खी बड़ी तमकनस से, क्या है, क्यों 2 गज की बाहें उठाए मेरी राह में खड़े हो गए हो? मकड़ा, बीबी रानी, इस राह से तुम्हारा हर रोज़ गुजर होता है, लेकिन मेरी कुटिया की कभी किस्मत नहीं जागी। तुमने कभी यहाँ भूले से भी ख़त्म नहीं रखा। मक्खी, क्यों रखूँ, मेरा तुम्हारा क्या वास्ता है? मकड़ा, गैरों से ना मिलो तो कोई बात नहीं है, मगर अपनों से यूँ खिंच के रहना क्या ठीक है ना? ठीक है। मक्खी, तुम मेरे अपने हो? मकड़ा, और क्या, आओ आओ मेरे घर में आओ, इसमें मेरी इज्जत है। मक्खी, मुझे तुम्हारी इज्जत विज्जत से कोई दिलचस्पी नहीं है। सुना तुमने मकड़े मियाँ? मकड़ा, क्यों नहीं है, क्या मैं इतना बुरा हूँ? मक्खी, जाओ मियाँ, मेरी राह खोटी ना करो। मेरी सहेली अनार के मोटे मोटे दाने लिए बैठी मेरा इंतज़ार कर रही है। मकड़ा, ठीक है, वो ज़रा ज़्यादा इंतज़ार कर लेगी।
دیکھو میرا گھر تمہارا منتظر ہے، تم آنا چاہو تو وہ سامنے سیڑھی ہے۔ مکھی: میں جانتی ہوں، جو تمہاری سیڑھی پر چڑھا پھر کبھی نہیں اترا۔ مکھی بھیں بھیں کرتی ہوئی اور متواتر ہاتھ ملتی ہوئی بائیں دروازے سے نکل جاتی ہے اور خالہ مکڑی آتی ہے۔ مکڑا: خالہ جان، وہ تو اپنی سہیلی کے گھر انار کھانے چلی گئی۔ خالہ مکڑی: کھانے دو، کھا کر اور موٹی ہو جائے گی، آخر لوٹ کر ادھر ہی سے گزرے گی نا۔ مکڑا: وہ کیسے؟ خالہ مکڑی: تم نے اپنا گھر سجا رکھا ہے نا۔ مکڑا: بس یہ ریشمی پردہ ہے۔ خالہ مکڑی: اب وہ ادھر آئے تو اس سے اپنے گھر کی دل کھول کر تعریف کرنا، کہنا اس میں یہ ہے وہ ہے، دور سے اڑ کر آئی ہو، تھک گئی ہو، ذرا آرام کر لو، وغیرہ وغیرہ۔ سمجھ گئے نا؟ مکڑا: سمجھ گیا۔ خالہ مکڑی: بھانجے، بزرگوں کی نصیحتوں پر عمل کرو، کبھی گھاٹے میں نہیں رہو گے۔ اب میں جاتی ہوں، وہ آ رہی ہوگی۔ خالہ مکڑی پردے کے پیچھے غائب ہو جاتی ہے۔ مکھی آتی ہے۔ مکڑا: بی بی مکھی۔ مکھی: جی مکڑے میاں۔ مکڑا: انار مزیدار ہوگا۔ مکھی: جی ہاں، بہت مزیدار تھا، طنزیہ انداز سے کہتی ہے۔ فرمائیے کیا کہنا چاہتے ہیں حضور؟ مکڑا: بی بی مکھی، میرے گھر تم کو آنا چاہیے، اگرچہ یہ دیکھنے میں باہر سے چھوٹی سی کٹیا نظر آتا ہے، مگر اس کے اندر تمہیں دکھانے کی بہت ساری چیزیں ہیں۔ دروازوں پر باریک پردے لٹکے ہوئے ہیں اور دیواروں کو تو میں نے آئینوں سے سجا رکھا ہے۔ مکڑی: مکھی: مکڑے صاحب۔ مکڑا: جی مکھی صاحبہ۔ مکھی: ہو تم بڑے چالاک۔ مکڑا: جی نہیں، میں تو تمہارا قدرداں ہوں اور بس۔ مکھی: تم نے سمجھ کیا رکھا ہے مجھے، فریبی کہیں کے؟ مکڑا: کیوں ناراض ہوتی ہو، میں نے تمہارے بھلے ہی کی بات کی ہے، نہ جانے کہاں سے اڑ کر آ رہی ہو، تھک گئی ہوں گی، میرے گھر میں نرم بچھونے ہیں، تھوڑا آرام کر لو۔ مکھی: ان نرم بچھونوں سے خدا مجھ کو بچائے، ان پر ایک بار کوئی سو جائے تو پھر کبھی اٹھ نہیں سکتا۔ مکھی دائیں دروازے سے نکل جاتی ہے۔ خالہ مکڑی بائیں دروازے سے اندر آتی ہے۔ مکڑا: خالہ، میں اب آپ کی کوئی نصیحت نہیں مانوں گا۔ خالہ مکڑی: وہ کیوں پیارے بھانجے؟ مکڑا: آپ نے جو کچھ کہا تھا میں نے اس سے کہہ دیا، پر وہ اتنی چالاک ہے کہ اس پر میری کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوا۔ خالہ مکڑی: نا امید کیوں ہوتے ہو میاں بھانجے، ابھی ایک آخری ہتھیار باقی ہے جس سے کوئی بچ نہیں سکتا۔ مکڑا: اور وہ ہتھیار کیا ہے؟ خالہ مکڑی: وہ ہتھیار ہے خوشامد، اس سے جہاں میں 100 کام نکلتے ہیں، دنیا میں جسے دیکھو وہی خوشامد کا بندہ ہے، یہ ہتھیار آزما کر دیکھو، ناکام نہیں رہو گے۔ مکڑا: خالہ جان، وہ کمبخت بڑی چالاک ہے۔ خالہ مکڑی: ہوتی پھرے، خوشامد سے پتھر دل بھی پگھل جاتے ہیں، اس کا دل بھی ضرور پسیجے گا۔ بھیں بھیں کی آواز آتی ہے۔ وہ آ گئی، خوب خوب خوشامد کرنا۔ خالہ مکڑی بائیں دروازے کے پردے کے پیچھے چلی جاتی ہے۔ مکھی آتی ہے۔ مکڑا: خوش آمدید۔ مکھی: شکریہ۔ مکڑا: کیا پھر سہیلی نے بلایا ہے؟ مکھی: نہیں، اب کل جاؤں گی، زیادہ کھا لیا ہے، ٹہل رہی ہوں۔ مکڑا: ٹہلنے سے کھانا ہضم ہو جاتا ہے؟ واہ کیا ترکیب ہے، تم بڑی عقل مند ہو۔ مکھی: سو تو میں ہوں۔ مکڑا: اللہ نے تمہیں بڑا رتبہ بخشا ہے، جو بھی تم کو ایک نظر دیکھتا ہے اسے تم سے محبت ہو جاتی ہے۔ مکھی: سچ کہتے ہو؟ مکڑا: اور کیا، میں جھوٹ بولوں گا؟ تمہارے حسن کی تو تعریف نہیں ہو سکتی، تمہاری آنکھیں ہیں کہ ہیرے کی چمکتی ہوئی کنیا ہیں، اور تمہارا سر اللہ نے کلغی سے سجایا ہے۔ واہ واہ، سبحان اللہ، ہر شے بے حد پیاری ہے، بہت ہی خوبصورت۔ مکھی: اچھا؟ مکڑا: جی ہاں، یہ حسن، یہ پوشاک، یہ خوبی، یہ صفائی، اور پھر تم اڑتے ہوئے گاتی ہو تو اتنی اچھی لگتی ہو کہ میرے پاس وہ الفاظ ہی نہیں جن سے تمہاری تعریف کر سکوں۔ مکھی: تم تو بڑے اچھے مکڑے ہو، اب تم سے مجھے کوئی کھٹکا نہیں، کسی کا دل توڑنا اچھا نہیں ہوتا، میں تمہاری مہمان ضرور بنوں گی۔ مکڑا: تشریف لائیے، میں نے راہ میں آنکھیں بچھا رکھی ہیں،
مکڑی سیڑھی کی طرف جاتی ہے اور اوپر چڑھنے لگتی ہے۔ مکڑا اس کے پیچھے پیچھے آتا اور خالہ کو اشارہ کرتا ہے۔ خالہ مکڑی بھی ادھر کا رخ کرتی ہے۔ آواز آتی ہے، بھوکے تھے کئی روز سے اب ہاتھ جو آئی، آرام سے گھر بیٹھ کے مکھی کو اڑایا۔ پردہ گرتا ہے۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں آپ بھی اس سبق کی، اس ڈرامے کی ریڈنگ کریں گے اور اس ڈرامے کو اچھی طرح سے سمجھ کر لیں گے۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔